الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين اسلامی اور دینی بھائیوں عزیز طلبہ اور محترم اساتذہ کرام ملت کی ماں اور بہنوں پچھلے جمعے کے خطبے میں اللہ رب العزت کی محبت اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے تعلق سے کچھ تمہیدی باتیں آپ کی خدمت میں پیش کی گئی تھیں اور یہ بتلایا گیا تھا کہ کس طرح سے اس امت کے لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے تعلق سے غلو کیا ہے، زیادتی کی ہے، شریعت کی جو حدود ہیں محبت کرنے کی یا کسی سے اپنی عقیدت اور محبت کے اظہار کے لیے وہ ساری حدود اس امت کے بعض افراد پار کر گئے ہیں۔ ہماری شریعت اس حد تک اپنے نبی سے محبت کے اظہار کی اجازت نہیں دیتی ہے کہ ہم نبی کو اللہ رب العزت کا درجہ دے دیں یا اللہ رب العزت کی صفات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دی جائیں۔ ہماری شریعت میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ کو بتلایا گیا تھا کہ محبت اور عشق اس کا معنی کیا ہے، مفہوم کیا ہے، ان دونوں کے درمیان فرق کیا ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ ہماری شریعت کا اتنا بڑا ذخیرہ جو ہمارے پاس قرآن و حدیث کی شکل میں موجود ہے، نہ تو اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر اور نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ارشادات کے اندر لفظ عشق کا استعمال نہیں فرمایا ہے۔ اس لیے مسلمانوں کو عاشق الہی یا عاشق رسول بننے کے بجائے محب رسول اور محب الہی بننے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آج جو چیز آپ کے سامنے پیش کرنی ہے وہ اسی سے تعلق رکھتی ہے۔ علماء نے مختلف اعتبارات سے محبت کی تقسیم کی ہے اور اس کی قسمیں بیان کرنے کی کوشش کی ہے۔ محبت کی ایک تقسیم یہ کی جاتی ہے، اس کی تین قسمیں بیان کی جاتی ہیں۔
محبت کے کسی سے آپ اپنی عقیدت کا، محبت کا، گہرے تعلق کا جو اظہار کرتے ہیں، اس کی مختلف نوعیتیں ہوتی ہیں۔ محبت کی ایک قسم ہے محبت طبعی اور فطری، محبت کی دوسری قسم ہے محبت عقلی، جس کا تعلق عقل سے ہے۔ محبت کی ایک تیسری قسم بیان کی جاتی ہے جس کا نام ایمانی محبت ہے یا شرعی محبت ہے۔ اگر آپ کا تعلق کسی سے رشتہ داری، قرابت داری کی بنیاد پر ہے تو اس کو طبعی اور فطری محبت کہا جاتا ہے، اور اگر آپ کا کسی سے تعلق اس کے حسن و جمال یا کمال یا اس کے احسانات کی وجہ سے ہے تو اس کو عقلی محبت کہا جاتا ہے، اور اگر آپ کا تعلق ایمان کی بنیاد پر کسی سے ہے، دین کی بنیاد پر کسی سے آپ کا تعلق ہے تو اس کو شرعی اور ایمانی محبت کہا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی میں یہ سارے محبت کے مفہوم موجود ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہماری عقیدت ہے، جو ہماری محبت ہے، اس کا فطری تعلق بھی ہے اور اس کا عقلی تعلق بھی ہے، اور اس کا دینی اور ایمانی تعلق ہونے میں تو کوئی شبہ ہی نہیں ہے۔ ہر طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا گہرا تعلق ہے، اور اگر نہیں ہے تو پھر ہونا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہماری عقیدت ہے، جو محبت ہے، اس کا حکم کیا ہے؟ علماء نے صاف صاف الفاظ میں لکھا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مسلمان کو جو عقیدت ہونی چاہیے، جو محبت ہونی چاہیے، یہ کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے، یہ ہمارے دین کے جو بنیادی اصول ہیں ان بنیادی اصولوں میں سے ایک اصول ہے، اور ایمان کا ہمارے تقاضا ہے، بلکہ عین ایمان ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کرنا۔ لہذا ہر مسلمان مرد اور عورت پر لازم ہے کہ وہ دل سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھے، عقیدت رکھے، اور دل ہی تک یہ محدود نہ رہے بلکہ اس محبت کے تقاضوں کو بھی پورا کرے۔ یہ بھی ہر مرد مسلمان عورت پر لازم ہے، اور وہ چیزیں جن سے اس محبت میں کمی آتی ہے، جو چیزیں اس محبت کے خلاف ہیں، ان سے بچنے کی کوشش کرے۔ اور آگے علماء نے لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی رکھتا ہے، عداوت رکھتا ہے، بغض رکھتا ہے، نفرت رکھتا ہے، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے سلسلے میں توقف کا شکار ہے، تامل کا شکار ہے، ابھی سوچ کر فیصلہ کرنا ہے اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی ہے نہیں کرنی ہے، اس کا اظہار کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، اگر کسی انسان کے دل میں یہ تامل موجود ہے، یہ تردد موجود ہے، فہو کافر، ایسا شخص کافر ہے، دائرہ اسلام سے خارج۔ یہ ایمان اور کفر کا مسئلہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ محبت اللہ رب العزت کی محبت کے بعد ہر چیز پر مقدم ہونی چاہیے، ہر چیز پر اس کو اولیت حاصل ہونی چاہیے۔ یہ ایک ایمانی مسئلہ ہے، ہمارے عقیدے کا مسئلہ ہے،
اگر کسی کے یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے تعلق سے کوئی خلل ہے، کوئی کمزوری ہے، کوئی پریشانی ہے، تو اس کے ایمان میں، اس کے دین میں خلل موجود ہے۔ یہ محبت اتنی لازمی ہے، اتنی ضروری ہے ہمارے لیے، ہر مسلمان کے لیے۔ اس کی دلیل کیا ہے، اس کی حجت کیا ہے، اس کی لازمیت اور اس کی فرضیت کے دلائل کیا ہیں؟ اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں مختلف مقامات پر اپنی محبت کو، اور اپنی محبت کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو لازم قرار دیا، واجب قرار دیا۔ انہی آیات میں سے ایک آیت جس کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی تھی وہ یہ ہے، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم، اے نبی آپ سارے لوگوں سے کہہ دیجئے، ان کان آباؤکم، اگر تمہارے آبا و اجداد جن سے ہمارا خونی رشتہ تعلق ہے، نسبی رشتہ ہے، وابناؤکم، اور اگر تمہارے بیٹے، تمہاری اولاد، واخوانکم، اور تمہارے بھائی، یہ سب ہمارے خونی رشتہ دار ہیں، نسبی رشتہ دار ہیں، وازواجکم، اور تمہاری بیویاں جن سے سسرالی رشتے کے ذریعے سے ہمارا تعلق قائم ہوتا ہے، یہ تمہاری بیویاں، وعشیرتکم، اور تمہارے اعزاء و اقارب، تمہارا کنبہ خاندان، تمہارا قبیلہ، واموال اقترفتموها، اور تمہارے وہ مال جو تم نے کمائے ہیں، تم نے حاصل کیے، وہ تجارت تخشون کسادہ، اور تمہاری تجارت، تمہارا کاروبار، لین دین، جس کے ماند پڑ جانے سے تم کو ہمیشہ ڈر لگا رہتا ہے، خوف لاحق رہتا ہے، کہیں تمہارا تجارت، تمہاری تجارت اور کاروبار فیل نہ ہو جائے، نقصان خسارہ نہ ہو جائے اس میں، وہ مساکن ترضونها، اور تمہارے وہ گھر، رہائش گاہیں، فلیٹس، بلڈنگیں، کوٹھیاں، بنگلے، فلک بوس عمارتیں، جس میں ہر طرح کا عیش و آرام کا سامان تمہارے لیے موجود ہے، یہ کتنی چیزیں ہو گئیں؟ اللہ رب العزت نے یہ آٹھ چیزیں ہو گئیں، آٹھ چیزیں شمار کرائی ہیں۔ اگر یہ آٹھ چیزیں تمہیں زیادہ عزیز ہیں، تم ان سے زیادہ محبت کرتے ہو، کتنی محبت کرتے ہو؟ احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ، اگر یہ آٹھ چیزیں تمہیں اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ عزیز ہیں، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے، نکلنے سے زیادہ عزیز ہیں، ایک طرف آٹھ چیزیں، دوسری طرف تین چیزیں، یہ آٹھ چیزیں تین چیزوں کے مقابلے میں زیادہ اگر تمہیں عزیز ہیں، فتربصوا، تو انتظار کرو، کس چیز کا انتظار کرو؟ حتی یاتی اللہ بامرہ، یہاں تک کہ اللہ تعالی اپنا عذاب لے آئے۔ یعنی ان آٹھ چیزوں سے اتنی محبت کرنا، اتنی محبت کرنا کہ ہم اللہ کی محبت کو خاطر میں نہ لائیں، اللہ کی محبت کو پیچھے چھوڑ دیں، نبی کی محبت اور اس کے فرمان کو پیچھے چھوڑ دیں، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ عزیز ہو جائیں، یہ ساری چیزیں رکاوٹ بن جائیں، تو ہم کس چیز کے مستحق ہیں؟ عذاب الہی کے مستحق ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے، مفسرین نے لکھا ہے
کسی عذاب کا اللہ تعالیٰ نے نام ذکر نہیں کیا ہے. ہماری اس بیجا محبت کے نتیجے میں کون سا عذاب آ سکتا ہے, کون سی سزا اللہ کی طرف سے آ سکتی ہے, تصور سے باہر ہے یہ بات. ہم سوچ بھی نہیں سکتے اگر ہمارے دلوں میں اس طرح کی محبت گھر کر چکی ہے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا واللہ لا یہدی القوم الفاسقین, اور اللہ تعالیٰ فاسق لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا ہے. جو لوگ اس بیماری میں مبتلا ہو کہ والدین کے آگے, اولاد کے آگے, بھائیوں کے آگے, بیویوں کے آگے, مال کے آگے, تجارت کے آگے, گھروں کے آگے, دنیاوی عیش و آرام کے آگے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی کوئی پرواہ نہیں کرتے ہیں, ایسے لوگ کیا ہیں, کون ہیں یہ؟ کہا یہ فاسق لوگ ہیں. اللہ رب العزت کی اطاعت سے یہ لوگ باہر نکل چکے ہیں, اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا ہے. اتنی سخت وعید اس آیت میں اللہ رب العزت نے ذکر فرمائی ہے. معلوم یہ ہوا کہ اللہ رب العزت کی محبت اور اس کے نبی کی محبت ساری چیزوں کی محبت پر غالب ہونی چاہیے. اللہ اس کے رسول کی محبت کو اولیت حاصل ہونی چاہیے, ترجیح حاصل ہونی چاہیے ہماری زندگی میں. آئیے آیت کے سلسلے میں علماء نے کیا لکھا ہے, بہت اہم آیت ہے. علماء اکرام نے ذکر کیا ہے کہ اس آیت میں جن باتوں کا ذکر کیا گیا ہے, آٹھ چیزوں کی جو محبت ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا ہے کہ ہم ان چیزوں سے محبت نہ کریں. والدین سے محبت نہ کریں آپ, اولاد سے محبت نہ کریں, بیوی سے محبت کا اظہار نہ کریں, بھائیوں سے, خاندان قبیلے کے لوگوں سے محبت نہ ہو, تجارت, مال, ان ساری چیزوں کی محبت ہر انسان کے دل میں اللہ رب العزت نے فطری طور سے رکھی ہے. ہر انسان کے دل میں ان چیزوں کی محبت موجود ہے. اللہ رب العزت نے ان چیزوں کی محبت سے منع نہیں فرمایا ہے. محبت رکھیے ان چیزوں سے, لیکن کتنی رکھیے وہ مسئلہ ہے. کہا کہ جو لوگ ان ساری چیزوں سے محبت کرتے ہیں یہ چیز قابل مذمت نہیں ہے. قابل مذمت جو چیز ہے وہ کیا ہے؟ انما المراد من الآیت ذم من قدم حبها على حب الله ورسوله. قابل مذمت وہ لوگ ہیں جو ان ساری چیزوں کی محبت کو اللہ اس کے رسول کی محبت پر اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے پر ترجیح دیتے ہیں, یہ لوگ قابل مذمت ہیں. ورنہ ان چیزوں کی فطری محبت تو ہر انسان کے دل میں موجود ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ ہمیں ان چیزوں سے محبت نہیں ہونی چاہیے, محبت ہونی ہے, ہوگی, فطری چیز ہے, لیکن اتنی زیادہ نہیں کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو ٹھکرا دیں. کیسے ٹھکرائیں گے وہ میں بات آگے ذکر کروں گا. اور آئیے مفسرین لکھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس ایک آیت میں دنیا کی جو محبوب ترین چیزیں ہو سکتی ہیں, اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ان محبوب ترین چیزوں کا ذکر فرما دیا. یا انسان کا دل ہمیشہ جن چیزوں سے لگا رہتا ہے ان چیزوں کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرما دیا ہے. اور جتنی بھی خواہشات نفس ہیں یا ان میں جو بنیادی چیزیں ہیں ان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرما دیا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ان خواہشات نفس کو, یعنی انسان کا دل جس چیز کی طرف فطری طور سے مائل ہے, ان چیزوں کو ایک طرف رکھا ہے, ایک پلڑے میں رکھا ہے, اور دوسرے پلڑے میں دوسری طرف اللہ کی محبت اور اس کے رسول کی محبت ہے. اب سوال یہ ہے آپ سے کہ دو ایسی چیزیں آپ کے سامنے موجود ہوں, ایک چیز ایسی ہے جسے آپ دل سے چاہتے ہیں, آپ کی خواہش ہے, آپ اس کو اپنائیں, اس کو اختیار کریں. مثال کے طور پر اگر کسی شخص کو کسی بڑے فنکشن
یا کسی بڑی پارٹی سے دعوت نامہ آتا ہے اور یہ اپنے زمانے کی انوکھی دعوت ہوگی، اتنے اتنے کھانوں کا انتظام ہے، ایسا انتظام ہے، ویسا انتظام ہے، اور کام و دان، زبان اور منہ کی لذت کے علاوہ، کھانے پینے کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزوں کا اس پارٹی میں انتظام ہے. بڑے بڑے فلمی ستارے، فلمی دنیا کی مشہور ہستیاں اس پارٹی میں شریک ہونے والی ہیں، جو اپنے فن کا انوکھے انداز میں مظاہرہ کریں گی. آپ کے پاس دعوت نامہ آیا ہوا ہے، کارڈ آیا ہوا ہے. دوسری طرف اسی تاریخ میں، اسی ڈیٹ میں، اسی وقت میں دوسرا فنکشن ہے، دینی اجلاس ہے، کوئی عالم دین اللہ اور اس کے رسول کی گفتگو فرمائیں گے، ایمان اور عقیدہ کی بات کریں گے. فنکشن مسجد میں منعقد ہوگا یا کسی عام جگہ پر منعقد ہوگا، اور یہ جلسہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کو یہ پسند ہے، محبوب ہے. کہیں بھی آپ اللہ کا ذکر کریں، اس کے نبی کا ذکر کریں، چاہے مسجد ہو یا مسجد سے باہر ہو، فرشتے، رحمت کے فرشتے اس مجلس کو ناپ لیتے ہیں. دو پارٹیاں ہیں، دو فنکشن ہیں. ایک پارٹی میں آپ کی ساری دنیاوی لذتوں کا انتظام ہے، دوسری پارٹی میں ہو سکتا ہے کہ آپ کو چائے بھی پینے کے لیے میسر نہ ہو، صرف اللہ اس کے رسول کی بات سنائی جائے گی. لہذا آپ اس وقت آپ کا امتحان ہے کہ آپ کیا فیصلہ کرتے ہیں، کس پارٹی میں آپ شریک ہوں گے. اگر میں یہ کہوں، یہ ایک مثال ہے، تو یہ زیادتی نہیں ہوگی، ہم میں سے اکثریت پہلے والے فنکشن میں جانے کو ترجیح دے گی کہ ہاں وہاں تو ہر چیز کا انتظام ہے، کھانے کی لذتیں بھی موجود ہیں اور نگاہوں کی لذتیں بھی موجود ہیں، ہر طرح کی لذت وہاں موجود ہے. ہم میں سے اکثریت کا مزاج اسی طرح کا ہو چکا ہے، جہاں اللہ اور اس کا رسول چاہتا ہے کہ ہم اس میں شریک ہوں، ہم اس میں شریک نہیں ہونا چاہتے. ہم کس کو ترجیح دیتے ہیں؟ ہم نفس کو اور اس کی بات کو ترجیح دیتے ہیں، مانتے ہیں. یہ امتحان ہے ہماری زندگی کا. آج ہماری زندگی کے اکثر معاملات کچھ اسی طرح سے ہو گئے ہیں. اللہ کا فرمان کیا ہے، اس کے رسول کا فرمان اور حکم کیا ہے، ہم اس کو خاطر میں نہیں لاتے ہیں. ہم تو باپ کی مانیں گے، ماں کی مانیں گے، بھائی کی مانیں گے، بیوی کی مانیں گے. اللہ اور اس کے رسول کی بات ہم ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو ظاہر سی بات ہے، ہماری اکثریت اگر یہ مزاج رکھتی ہے تو پھر اللہ تعالی کی طرف سے عذاب آنا یہ لازمی ہے. اور آگے علماء نے اس آیت کے تعلق سے کیا لکھا ہے، مشہور عالم دین ہے قاضی عیاض جن کا نام ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے متعلق انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے، اس کتاب کا نام ہے الشفا بتعریف حقوق المصطفیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق اس امت پر کیا ہے، مسلمانوں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کیا ہیں، ان کا تعارف کرایا ہے اس کتاب میں. اللہ کے رسول کے حقوق بیان کیے اس کتاب میں. اس کتاب کی ایک عبارت ہے، اس آیت کی تشریح میں لکھتے ہیں، فَكَفَى بِهَذَا حَدًّا وَتَنْبِيهًا، اللہ رب العزت کا یہ فرمان ترغیب دلانے کے لیے، تنبیہ کرنے کے لیے اور اس بات کی دلیل اور حجت بیان کرنے کے لیے کافی ہے کہ اللہ کے رسول کی محبت یہ لازمی ہے اور فرض ہے اور یہ انتہائی عظیم ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس محبت کے مستحق ہیں. اور اس کے بعد کہتے ہیں کیوں، اذ قرا تعالی من کان مالہ واہلہ وولدہ احب الیہ، اس لیے کہ اللہ تعالی نے دھمکی دی ہے. کس کو دھمکی دی آیت میں؟ ان لوگوں کو جن کا مال، جن کے گھر والے،
جن کی اولاد یہ زیادہ عزیز ہیں اللہ کی محبت کے مقابلے میں اس کے رسول کی محبت کے مقابلے میں. وَأَوْعَدَهُمْ بِقَوْلِهِ, اور اللہ تعالیٰ نے وعید سنائی ہے, فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ, کہ ایسے لوگوں کو انتظار کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کی عذاب کا. ثم فسقهم بتمام الآیت, اور آیت کے اخیر میں اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو فاسق قرار دیا ہے. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین واعلمهم انہم ممن ضل, اور اللہ تعالیٰ نے فاسق قرار دے کر اس بات کا اعلان فرما دیا کہ ایسے لوگ گمراہ ہیں, اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا ہے. اس آیت سے بات واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت یہ ہر مسلمان پر لازم ہے, اور لازم ہی نہیں ہمیشہ یہ محبت ساری چیزوں کی محبت پر مقدم ہونی چاہیے, اسے اولیت حاصل ہونی چاہیے. آئیے اسی آیت کے تعلق سے کسی عالم دین سے پوچھا گیا, من الذی اوصل حال المسلمین الی ھذہ الدرجہ من الذل والہوان وتکالب الاعدائی, پوچھا گیا کہ کس چیز نے مسلمانوں کو اس ذلت اور رسوائی کی حالت تک پہنچا دیا ہے, ہر طرف سے دشمن مسلمانوں کے اوپر ٹوٹ پڑے ہیں بھوکے بھیڑیوں اور کتوں کی طرح سے, ہر طرف سے مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے, پریشان کیا جا رہا ہے, تنگ کیا جا رہا ہے, ظلم ڈھائے جا رہے ہیں, ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں. آخر وجہ کیا ہے, سبب کیا ہے, ذمہ دار کون ہے اس کا, ہماری یہ صورتحال کس وجہ سے ہوئی ہے؟ عالم سے یہ سوال کیا گیا, عالم کا جواب سنیے. فرد ذلک وقال انما فضلنا الثمانیہ علی الثلاثۃ, عالم نے جواب دیا ہماری یہ صورتحال بد سے بدتر کیوں ہوئی ہے؟ کہا اس وقت سے ہوئی ہے جب سے ہم نے آٹھ چیزوں کو تین چیزوں پر ترجیح دی ہے, آٹھ چیزوں کو اولیت دے رکھی ہے ہم نے تین چیزوں کے مقابلے میں. عالم سے سوال کیا گیا, ما ہی الثمانیہ و ما ہی الثلاثۃ, وہ آٹھ چیزیں کون سی ہیں جن کو مسلمانوں نے اولیت دی ہوئی ہے, ترجیح دی ہوئی ہے, اور وہ تین چیزیں کون سی ہیں جن پر مسلمانوں نے ترجیح دی ہوئی ہے؟ فَأَجَابَ اِقْرَؤُوا فِي قَوْلِهِ تَعَالَى, اس عالم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد پڑھو تو معلوم ہو جائے گا وہ آٹھ چیزیں کون سی ہیں. یہ آیت پیش کی, قُلْ اِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ وَأَمْوَالٌ اِقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُمْ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ, اللہ تعالیٰ نے آٹھ چیزوں کا ذکر فرمایا ہے, اس کے مقابلے تین چیزوں کا ذکر فرمایا ہے. اگر لوگ ان آٹھ چیزوں کو تین چیزوں کے مقابلے میں ترجیح دیں گے, اولیت دیں گے, تو پھر دنیا میں جو ہمارا حشر ہو رہا ہے وہ ایسے ہی ہو رہا ہے. اس لیے ہمیں اصلاح کی ضرورت ہے. آئیے تھوڑا سا اپنا اور جائزہ لیا جائے. اللہ نے فرمایا ہے اگر تمہارے باپ تمہیں اللہ اس کے رسول سے زیادہ عزیز ہیں, بہت سارے مسائل ہماری زندگی میں آتے ہیں, ہم کس کی سنتے ہیں, باپ کی سنتے ہیں. باپ اگر یہ فیصلہ کر لے کہ لڑکیوں کو میراث نہیں دینا ہے, بالکل آمننا اور صدقنا, باپ اگر یہ فیصلہ کر لے کہ بیٹے کی سگائی میں اتنے ہزار روپے لڑکی کے سرپرست سے وصول کرنا ہے, یا اتنے لاکھ روپے لڑکے کی سگائی میں منگنی میں لڑکی والے سے وصول کرنا ہے, تو ہم کیا کرتے ہیں؟ بالکل صحیح فرمایا والد محترم نے, انہی کی بات مانی جائے گی. اور آگے چلتے ہیں, بیٹا اگر یہ فرمائے کہ میں اپنی شادی میں مجھے فور ویلر چاہیے, بائک چاہیے, اس سے کم پر میں شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں, ہم کس کی سنتے ہیں؟ ہم ایسی لڑکی تلاش کرتے ہیں, اتنا مالدار شخص ڈھونڈتے ہیں تاکہ یہ فور ویلر یا بائک اس کو فراہم کر سکے. کیا اللہ اور اس کے رسول
کہ ارشادات میں اس کی تعلیمات میں کوئی ایسی چیز موجود ہے؟ ہمیں شریعت نے شرعاً لڑکی کے سرپرستوں سے مانگنے کا حق دیا ہے، لڑکی کو مانگنے کا حق دیا ہے شریعت نے کہ وہ اپنے مہر کا مطالبہ کرے لڑکے سے، اتنا مہر مجھ کو چاہیے، یہ شرعی حق ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا لڑکے کو یا لڑکے کے سرپرستوں کو لڑکی والوں سے مانگنے کا شریعت نے حق دیا ہے؟ ہمارے یہاں مانگنے کا جو دائرہ ہے وہ انتہائی تنگ رکھا ہے شریعت نے. کب سوال کرنا، دوسرے سے مانگنا کب جائز ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات اگر دیکھے جائیں، وہ شخص جس کے پاس دو وقت کا کھانا موجود ہے اس کو بھی شریعت نے مانگنے کا، ہاتھ پھیلانے کا حق نہیں دیا ہے. روزانہ دو وقت کی روٹی اس کی چل رہی ہے، شریعت ایسے شخص کو مانگنے کا حق نہیں دیتی ہے. اور اگر کوئی شخص تندرست ہے، صحت مند ہے اور روزانہ اس کو کام مل رہا ہے، دستیاب ہے، ایسے شخص کو بھی مانگنے کی شریعت نے اجازت نہیں دی. اب یہ علماء کرام کو فیصلہ کرنا چاہیے کہ یہ جو لڑکی کے سرپرستوں سے جو مال مانگنے والے ہیں، پیسہ مانگنے والے ہیں، یہ فقراء اور مساکین کے کون سے دائرے میں آتے ہیں؟ یہ لوگ جو لڑکی کے سرپرستوں سے جو چیزیں طلب کی جاتی ہیں، یہ کون سے فقیر ہیں؟ اور یہ بھی سن لیجئے، جو ناحق لوگوں سے مانگتے ہیں ان کی سزا کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا قیامت کے دن ایسے لوگ، ان کے چہرے پر زخم ہوں گے، نشانات ہوں گے، میدان محشر میں ایسے لوگوں کو رسوا کیا جائے گا. یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں ناحق مانگتے تھے، لہذا جہیز مانگنے والے سوچے اپنے سلسلے میں کہ وہ کون سے فقیر ہیں، کیا شریعت نے ان کو مانگنے کا حق دیا ہے کہ دوسروں سے مانگے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم مانگتے نہیں، مانگ جو چاہے آپ کی مرضی ہو دے دیجئے گا، ہم مانگنے کسی چیز کا مطالبہ نہیں. اور جیسے جیسے شادی کا وقت قریب آتا ہے، بہت سارے جاسوس چھوڑ دیے جاتے ہیں یہ پتہ لگانے کے لیے کہ لڑکی والا لڑکے کو کیا دے گا اور لڑکی کو کیا دے گا. سارے جاسوس لگا دیے جاتے ہیں معلوم کرنے کے لیے کیا دیا جا رہا ہے. اور اگر مزاج کے مطابق اگر چیزیں فراہم نہیں کر رہا ہے لڑکی والا تو کیا ہوتا ہے؟ رشتہ ختم کر دیا جاتا ہے یا ختم کرنے کی تیاری شروع ہو جاتی ہے. اور وجہ جب پوچھی جاتی ہے تو کوئی بھی وجہ بیان کر دی جاتی ہے. یہ حال ہے مانگنے والوں کا، کہتے ہیں کہ ہم مانگتے نہیں. صحیح ہے آپ لوگوں کو دھوکہ دے سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کو دھوکہ نہیں دے سکتے. آپ کے دل میں کیا ہے، آپ کی نیت کیا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کی بات کو جانتا ہے. اور اس سے بڑھ کر چلیے، بہت سے لوگ ایسے ہیں، اتنے بڑے فقیر ہیں، اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہوا ہے، گھر میں سارا ساز و سامان ضروریات زندگی کا موجود ہے، پورا گھر بھرا ہوا ہے، گھر میں رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہے، پھر بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں اتنا جہیز اتنا سامان چاہیے، اس کے بغیر شادی نہیں ہوگی. لہذا لڑکی والا وہ سارا سامان فراہم کرتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ جب گھر میں جگہ نہیں ہے تو کہاں رکھا جائے گا؟ وہ گھر میں نہیں رکھا جاتا ہے، کہیں کسی کے یہاں رکھوا دیا جاتا ہے عارضی طور سے، اور اسی دکاندار سے جس سے وہ سامان خریدا گیا اس سے بات کر لی جاتی ہے کہ کچھ سونے پونے میں کچھ قیمت کم کر کے آپ خرید لیجئے. جو ہے ابھی پیکنگ بھی نہیں کھلی ہے سامان کی، ویسے ہی رکھا ہوا ہے گھر میں، اس لیے جگہ ہی نہیں رکھنے کے لیے. اس کو یا تو اسی دکاندار کو بیچ دیا جاتا ہے، یا اس دکاندار کو نہ صحیح کچھ اور ضرورت مند مل جاتے ہیں، ان کو سستا کر کے پیکنگ کے ساتھ وہ سامان بیچ دیا جاتا ہے. صحیح ہے کہ آپ نے مطالبہ نہیں کیا ہے، لیکن یہ نیت کیا ہے آپ کی؟ جو آپ نے کس نیت سے اس سامان کو لیا ہے؟ آپ بندوں کو دھوکہ دے سکتے ہیں، سماج کو دھوکہ دے سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کو تو دھوکہ نہیں دے سکتے.
کہ آپ نے کس طرح سے نقصان کیا ہے، نقصان پہنچایا ہے اپنے عزیز کو، رشتہ دار کو، جس کی بیٹی آپ کے گھر میں آ رہی ہے اس کو نقصان پہنچایا ہے آپ، آپ کو ضرورت نہیں ہے کہنے کی، ہمیں ضرورت نہیں ہے اس کی، تاکہ وہ یہ پیسہ کسی اور مصرف میں استعمال کر سکے۔ کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ بات آ سکتی ہے کہ لڑکی والے جہیز میراث نہیں دیتے ہیں، لہذا ہمیں جہیز مانگنے کا حق ہے، چاہیے ہمیں، تو یہ غلطی کا علاج غلطی سے۔ جو لوگ میراث نہیں دیتے ہیں، لڑکیوں کا حصہ نہیں دیتے ہیں، وہ مجرم ہیں شریعت کی نظر میں، اور اللہ تعالیٰ کے ایسے لوگوں سے باز پرس ہونی ہے۔ اگر وہ لڑکیوں کے ساتھ انصاف نہیں کرتے، میراث میں ان کا حصہ نہیں دیتے، لیکن آپ کو مانگنے کا حق نہیں دیا، آپ مانگ رہے ہیں تو آپ ذمہ دار ہیں، اور آپ سوچے شریعت نے کیا آپ کو جہیز مانگنے کا اختیار دیا ہے، یہ حق دیا ہے؟ اور اگر علماء یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ نہیں دیا ہے شریعت نے یہ حق، تو قیامت کے دن رسوا ہونے کے لیے تیار ہو جائیں، ہر شخص کے سامنے یہ مسئلہ ہوگا کہ آپ نے کس اعتبار سے یہ چیز مانگی تھی، آپ اس کے مانگنے کے مستحق تھے یا نہیں تھے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا، ہم کیا کرتے ہیں، بھائیوں کی سنتے ہیں، بیٹوں کی سنتے ہیں، بیویوں کی سنتے ہیں، بیوی کہتی ہے کہ نہیں، ایک ہی لاڈلا ہے، ایک ہی چہیتا ہے، جب تک دلہن اس کی بیوی اتنا زیور لے کر نہیں آئے گی میں شادی نہیں کروں گی، کیا یہ مانگنے کا حق شریعت نے دیا ہے؟ ہم کس کی سنتے ہیں؟ ہم بیویوں کی سنتے ہیں، خواتین یہاں موجود ہیں، اور زیادہ تر جو برائیاں ہیں ہمارے سماج اور معاشرے میں، ان میں خواتین کا ایک اہم رول ہے، خواتین کی وجہ سے گھر میں بہت ساری برائیاں پنپتی ہیں، بلکہ ضد کر لیتی ہیں بعض خواتین، بعض خواتین تو خود خوشی کی دھمکی تک دے دیتی ہیں، اگر آپ نے میرے بیٹے کی شادی میں یہ کام نہیں کیا، اگرچہ وہ کام حرام ہے ہماری شریعت میں، تو ہم کس کی سنتے ہیں؟ بیوی کی سنتے ہیں۔ وہ عشیرتکم، خاندان، قبیلہ، اگر آپ نے غیر برادری میں شادی کر دی، سارے خاندان والے بائیکاٹ کر دیں گے، آپ کا برادری سے خارج کر دیا جائے گا، فلاں گوتھ میں، فلاں برادری میں اگر شادی کر دی تو سب کو برادری کی طرف سے بائیکاٹ کا سامنا رہے، ہم کس کی سنتے ہیں؟ خاندان میں بہت سارے رسم و رواج چلے آ رہے ہیں، ان کے آگے ہم شریعت کی نہیں سنتے ہیں، نہ اللہ کی سنتے ہیں، نہ رسول کی سنتے ہیں۔ مال جو حاصل کر رہے ہیں، جو واجبی حقوق ہیں، نہ تو وہ زکات بھی نہیں دیتے، 2.5% جو زکات مالدار پر واجب ہے وہ بھی ادا نہیں کرتے ہیں، اور کچھ استحبابی حقوق ہیں، نفلی صدقہ خیرات ہے، وہ بھی بہت سارے مالدار کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور تجارت، نماز کا وقت ہو جائے، ہم نماز اپنی دکان میں پڑھ سکتے ہیں، اسی جگہ نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے، یا اپنی جگہ کسی اور کو مقرر کر کے جائے مسجد میں نماز پڑھائیں، وہاں بھی جانے کے لیے تیار نہیں ہے، کس لیے؟ کہ یہ خسارہ ہوگا، نقصان ہوگا، ہمارا کاروبار نقصان ہو، کاروبار کا نقصان ہو سکتا ہے۔ تو ہم یہاں کس کی سنتے ہیں؟ اللہ کی سنتے ہیں، اللہ کے رسول کی سنتے ہیں، یا اپنی سنتے ہیں؟ اور جو ہمارے بنگلے ہیں، کوٹیاں ہیں، عیش و آرام کی ساری چیزیں میسر ہیں، دستیاب ہیں، گرمی کا زمانہ ہے، اے سی لگا ہوا ہے، سردی کا زمانہ ہے، گرم اے سی لگا ہوا ہے، نماز کے وقت ہم نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے، عیش و آرام سے زندگی گزار رہے ہیں، اگر یہی ہمارا حال ہے تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ کا عذاب آئے گا۔ اور آگے یہ عالم لکھتا ہے، اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ فجر کے وقت مسلمان محلوں میں کیا حالت ہوتی ہے، کیا کیفیت ہوتی ہے، ان کی گلیاں، ان کی سڑکیں آباد ہوتی ہیں، آباد نہیں ہوتی ہے، سنسان پڑی ہوتی ہے۔ کب آباد ہوتی ہیں ہماری گلیاں؟ اور یہ جب ڈیوٹی کا ٹائم شروع ہوتا ہے، اللہ کا ذکر کرنے کے لیے نماز جو ہر روز فرض ہے ہمارے اوپر، مسجد میں حاضری دینے کے لیے ہماری آنکھ نہیں کھلتی ہے، ہماری گلیاں سنسان، ہمارے گھر جیسے قبرستان بنا ہوا ہو، پہلے خواتین اٹھ کر قرآن کی تلاوت کیا کرتی تھی گھروں میں، آج کل کچھ نہیں ہوتا ہے،
سب مردہ بنے ہوئے قبرستان کی شکل اختیار کر لی ہمارے گھروں نے. یہ ہمارا حال ہے. کب ہماری گلیاں آباد ہوتی ہیں؟ ڈیوٹی کا جب ٹائم ہوتا ہے اس وقت ہماری گلیاں آباد ہوتی ہیں. نکلنے کو جگہ نہیں ملتی ہے, جام لگا رہتا ہے. ہم دیکھتے ہیں ہمارے محلے کے اندر کب جام لگتا ہے, جب ہماری ڈیوٹی کا ٹائم شروع ہوتا ہے. ایک طرف ہماری ڈیوٹی کا ٹائم ہے, دوسری طرف اللہ تعالی کے حکم سے مسجد میں حاضری کا ٹائم ہے. ہم مسجد میں حاضر ہوتے ہیں, اکثریت ہماری مسجد میں حاضر نہیں ہوتی ہے. لہذا اس سے کیا اندازہ لگائیں گے ہم؟ یہی اندازہ لگائیں گے. عالم لکھتا ہے کہ ہم نے دنیا کو سب کچھ سمجھ رکھا ہے, آخرت کو بھلا دیا ہے, اس لیے ہمیں یہ دعا ہمیشہ کرتے رہنی چاہیے. اللہ کے رسول نے دعا بھی سکھائی ہے. وہ دعا کیا ہے؟ دعا یہ ہے, اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا. اللہ تعالی دنیا اور دنیا کے ساز و سامان کو ہمارا اولین مقصد نہ بنا دے. ہمارا اولین مقصد کیا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنا ہے, یہ ہمارا اولین مقصد ہے. آخرت ہمارا اولین مقصد ہے. دنیا میں بھی آخرت کی تیاری کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے, یہ ہمارا مقصد ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں کچھ گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.